أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. صدق الله العظيم. اس آیت سے متعلق کچھ ضروری باتیں ہو گئی تھی کہ قیامت کے دن ایک مجرم آدمی کو اگر پوری زمین کے خزانے مل جائیں اور اتنے خزانے اور بھی ملیں، اس کی خواہش ہوگی کہ میں اپنے جرائم کے بدلے میں یہ سارے خزانے خرچ کر دوں تاکہ گناہ سے اور مصیبت سے، گناہ کے نتائج سے بچ جاؤں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ چیزیں اس سے قبول نہ ہوں گی. پہلے سے بارے میں دو موقع پر ایک اصول دی اللہ تعالیٰ نے، وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، ایسے دن کے عذاب سے بچو کہ وہاں ایک انسان دوسرے انسان کی جگہ کارآمد نہ ہوگا اور وہاں سفارش قبول نہیں ہوگی، جرمانہ نہیں لیا جائے گا اور ان کی مدد نہ ہوگی. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ مجرم کو چھڑانے کے چار طریقے ہوتے ہیں دنیا میں. دنیائے انسانیت اس پر متفق ہے کہ مجرم کو مصیبت سے نکالنے اور سزا سے بچانے کے چار طریقے. کوئی مجرم گرفتار ہو جائے تو چار طریقوں سے اسے رہا کیا جا سکتا ہے، چھڑایا جا سکتا ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ کوئی شخص اس کی ضمانت دے دے کہ اس کے بوجھ کا ذمہ دار میں ہوں، آپ اس کو چھوڑ دو. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بڑی سفارش آ جائے، اور تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جرمانہ ادا کرے، اور چوتھی شکل یہ ہوتی ہے کہ اس کے ہم نوا، اس کے دوست احباب، اس کے متعلقین ہنگامہ کر کے زبردستی اس کو چھوڑا کر لے جائے. قیامت کے دن یہ چاروں صورتیں کارآمد نہ ہوں گی. وَاتَّقُوا يَوْمًا، اس دن کے عذاب سے بچ کے رہو. لا تجزی نفس عن نفس شیئا، کہ ایک انسان دوسرے انسان کو ذرہ برابر فائدہ نہیں دے گا. ایک انسان دوسرے کی جگہ کارآمد ہو جائے ایسا نہیں ہوگا. ایک کی سزا دوسرے کو ملے، کوئی کسی کی ضمانت اٹھائے، ایسا نہیں ہوگا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةً، سفارش قبول نہیں ہوگی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ، جرمانہ نہیں لیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ اور کوئی مدد کے طریقے ان کے لیے کارآمد ہوں گے. قیامت کا دن ہولناک ہے اور اس کے تمام خطرات سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں آگاہ کیا ہے، بچانے کے سارے طریقے بتا دیے ہیں. جن اعمال کی ضرورت ہے ان اعمال کو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کے ذریعے سے دنیا کے حوالے کر لیا ہے کہ انسان اپنا عقیدہ صحیح رکھے، عبادات میں اللہ جل شانہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، اپنے معاملات کو پیغمبر کے طریقے کے مطابق کر لے، اپنی معاشرت اور خاندانی زندگی کو پیغمبر کے طریقوں کے ساتھ جوڑ دے، اپنی خاندانی زندگی کے علاوہ جو انسان کی سیاسی زندگی ہے اس زندگی کا نمونہ بھی محمد الرسول اللہ علیہ السلام کو بنا دیا ہے کہ ان کے طریقے پر رہے. تو دنیا میں ان طریقوں کو اپنانے کے نتیجے میں آخرت کی مصیبتوں سے بچ جائے گا، ورنہ آخرت کی مصیبتیں قدم قدم پر بڑھتی چلی جائیں گی. جہنم کی ہولناکی کو قرآن پاک نے بیان کیا ہے کہ لمحہ بلمحہ اس میں شدت آئے گی اور دن بدن تکلیف میں اضافہ ہوگا. ایسا نہیں ہوگا کہ آج کی تکلیف کل اسی معیار پر رہے، اسی لیول پر رہے، ایسا نہیں ہے. آج کی تکلیف کا لیول کم ہے، کل کی تکلیف کا لیول اس سے بڑھ جائے گا، اس سے اگلے دن کی تکلیف کا لیول اس سے بڑھتا چلا جائے گا. یہاں تو مجرمین کا حال ہے، کیونکہ جہنم اللہ کے قید خانے کا نام ہے، تو بادشاہ جتنا بڑا ہوتا ہے اس کے قید خانے کی نوعیت بھی اسی طرح سخت ہوتی ہے. اور جنت اللہ جل جلالہ کا مہمان خانہ ہے،
تو ہستی جتنی بڑی ہوتی ہے شان جس کا جتنا بڑا ہوتا ہے اس کے مہمان خانے کی قیمت اور اس کا انداز بھی اسی لیول سے بڑا ہوتا ہے اللہ جل شانہ کا مہمان خانہ جتنے وہاں رہیں گے جنتی اللہ کے مہمان ہوں گے نزولاً کا لفظ قرآن پاک نے استعمال کیا ہے خالدین فیہا نزولا ہمیشہ ہمیشہ مہمان کے طور پر رہیں گے مہمان والا اعزاز مہمان والا پروٹوکول مہمان والی حیثیت ملتی رہے گی اور مہمان بھی اللہ جل جلالہ کے تو دن بدن اس کی مہمانی میں اضافہ ہوگا کمی نہیں ہوگی انسانوں کے مہمان کا جو پروٹوکول ہے ایک دن زیادہ ہوتا ہے دوسرے دن کم ہو جاتا ہے تیسرے دن نہیں رہتا چوتھے دن وہ لیول کے برابر اپنے لیول پر اسے لے آتے ہیں اللہ جل جلالہ عظیم ذات ہے اس کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے ہمارے پاس وسائل کی کمی ہوتی ہے اور بہت سارے مسائل ہوتے ہیں وہاں ایسے مسائل نہیں ہیں لہذا جنت اللہ کا مہمان خانہ ہے اور جنتی اللہ کا مستقل مہمان ہے اور ہر قسم کی لکم فیہا ما تشتہی انفسکم میزبان سخی ہو مہمان کی ہر خواہش پوری کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ جل جلالہ تو سخاوت کے خالق ہے تو وہ فرماتے ہیں کہ میرا مہمان جس قسم کی خواہش کرے گا وہ خواہش اس کی پوری ہوگی اب مہمانی کی زندگی ہم نے اللہ کی حاصل کرنی ہے قیامت کے دن یا مجرم کے طور پر قید خانے میں جانا ہے یہ دونوں راستے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بتائے ہیں وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ اور ہر انسان میں صلاحیت رکھی ہے اور اپنی مرضی سے راستہ اختیار کرنے کا موقع دیا ہے دباؤ کسی پر نہیں ہے وَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ صلاحیت دونوں کی برابر ہے جو ایمان حاصل کرنا چاہے ایمان بھی اس کو مل جائے گا اور جو کفر کی زندگی اختیار کرنا چاہتا ہے تو اس کی صلاحیت بھی اس کے اندر موجود ہے دونوں صلاحیتیں موجود اب انسان کو اتنی وسیع صلاحیت دی ہے اور اتنی وسیع گنجائش دی ہے لیکن نتائج دونوں کے بتائے ہیں فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا جس کی مرضی مومن ہونے کی تو مومن ہو جائے اور جس کی مرضی کافر ہونے کی ہو کافر ہو جائے لیکن انجام پیش نظر رکھے ہم نے ظالمین کے لیے خطرناک قسم کی آگ تیار کر رکھی ہے تو انجام بتا دیا ہے ماننے والوں کا انجام بھی اور نہ ماننے والوں کا انجام بھی ہم نے خود فیصلہ کرنا ہے ہم دنیا کے معاملات میں کتنے سمجھدار ہوتے ہیں آخرت کے معاملے میں ہم بھولے بھالے بن جاتے ہیں کوشش نہیں کرتے کہ ہمیں اگر کوئی چیز معلوم نہیں ہے تو معلوم کر لیں آخرت کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا وہاں رہنا ہے دنیا کے لیے اتنی محنت کرو جتنا یہاں رہنا ہے ہم پاکستانیوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ پاکستان میں رہنے کا ہے پاکستان کے مسائل تو پاکستان کے مسائل ہمارے کتنے عرصے کے ہوں گے ہم نے پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک پاکستان میں 60-70 سال سے زیادہ تو نہیں گزارنی تو یہاں کے ہمارے مسائل 60 یا 70 سال ہوں گے اس کے بعد مسائل اور لوگوں کے ہوں گے وہ ہمارے نہیں ہوں گے لیکن قبرستان میں ہم نے کتنا عرصہ رہنا ہے وہاں کے مسائل ہمارے بہت لمبے ہیں اور پھر ہمارے متعلقین نے ہمارے بارے میں نہیں پوچھنا خدا نخواستہ اگر ہماری نماز قضا شدہ رہ گئی تو ہمارے متعلقین نے کب فدیہ ادا کرنا ہے اولاً تو ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ اس کی کتنی نماز قضا ہوئی ہیں اور اگر معلوم ہو بھی جائے تو اتنی ہمت کوئی نہیں کرتا کہ وہ نمازوں کا فدیہ ادا کر سکے تو اللہ جل جلالہ ہمیں ہمت اور حوصلہ نصیب فرما دے کہ ہم اپنی آخرت کو برباد نہ کریں اپنی آخرت عموماً لوگ دوسروں کے لیے برباد کرتے ہیں دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت تباہ کرنا اس سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرما دے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہدایت والی زندگی نصیب فرما دے گمراہیوں سے حفاظت عطا فرما دے فوت شدہ مسلمانوں کی مغفرت فرما دے بیماروں کو شفا عطا فرما دے صلی اللہ علی النبی الکریم وآلہ وصحبہ